अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नकीबुल्लाह, आप देख रहे हैं नकीब ग्राफी। नाज़रीन, कुछ दिन पहले 3 बड़ों का एक मीटिंग हुआ है। उस मीटिंग में क्या क्या बातें हुई है वो सब आप लोगों को यहाँ पर बताऊंगा। कोई भी चैनल आप लोगों को ऐसी ही खबरें नहीं बताएगा, क्योंकि सब पर पाबंदी है, सबको धमकियां दे रहे हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि इस मीटिंग में क्या क्या बातें हुई हैं। सबसे बड़ी बात इस मीटिंग में यह हुई है कि क्या सदर आरिफ अलवी मुस्तफी हो जाएंगे या नहीं। 8 तारीख को सदर आरिफ अलवी का जो है टाइम पूरा हो गया है। अब क्या आरिफ अलवी जो है अपनी जिम्मेदारियां निभाएंगे अगले सदर आने तक, या फिर वो घर चले जाएंगे। फिर जो निगरान सदर है, मतलब वो कायम मुकाम सदर है, सॉरी, सादिक संजरानी, वो आएंगे। अब यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि जो इस मीटिंग में बातें हुई है उसमें दूसरी नंबर पर यह बात हुई है कि सदर साहब को इलेक्शन का डेडलाइन देने से मना कर दिया है। तीसरी खबर यह भी आ रही है कि सदर साहब को जो है इमरान खान को मनाने के लिए, मतलब इमरान खान से एनआरओ मांगने के लिए बात करने को कहा है। मतलब इस वक्त जो है कंपनी इमरान खान से एनआरओ मांग रही है। यहां पर मैं आप लोगों को बताता चलूं, यह बात झूठ भी नहीं है, आप लोगों को बहुत जल्द पता चल जाएगा। अभी तो आप सबको पता होगा कि जियो न्यूज़, ARY, बोल न्यूज़, मतलब बहुत सारे टीवी चैनल्स पर यह खबर चल चुकी है कि 3 बड़ों का जो मीटिंग हुआ है। अब यहाँ पर जियो न्यूज़ वाले जो है वो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि मतलब इमरान खान एनआरओ मांग रहे हैं, क्योंकि वो मतलब चाहते हैं कि हमारी अगर हम लोग मतलब ऐसी बात करेंगे कि आर्मी चीफ जो है या आर्मी जो है इमरान खान से एनआरओ मांग रहे हैं, तो मतलब हमारी बेइज्जती, फौज की बेइज्जती हो जाएगी, तो फौज वाले हमारे खिलाफ एक्शन लेंगे। फिर हम कहाँ जाएंगे। पहले भी तकरीबन 2 साल 3 साल मीर शकील उर रहमान ने जेल में गुजारे हैं। नाजरीन, यहाँ पर आप लोगों को बताता चलूं कि इस वक्त जो है इमरान खान के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा भी बनाया गया है मजहबी मुनाफरत के लिए। जो अता तारण को प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए बोला था, उन्होंने, अता तारण ने भी फौरन आके प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, और उनके बाद अता तारण ने यह कहा कि इमरान खान तो पुराना सलमान रश्दी का जो वकील था, उस वकील को इमरान खान ने भी ले लिया है आलमी अदालत में केस लड़ने के लिए। इसमें यहाँ पर तहरीक इंसाफ ने जो ज़बरदस्त चका मारा है ना, तहरीक इंसाफ ने बिल्कुल उस वकील से इनकार कर दिया कि वो तो हमारा है ही नहीं, हमने उनको पकड़ा ही नहीं है मतलब केस चलाने के लिए। नाजरीन, यहाँ पर आप लोगों को बताता चलूँ कि अब जो सबसे बड़ी खबर यह है कि 3 बड़ों का जो बैठक हुआ है, एक है आसिम मुनीर साहब और सदर आरिफ अलवी और नदीम अंजुम, इन तीनों के बीच जो मतलब बात हुई है। अब ये बात अभी इन तीनों के अलावा किसी और को पता नहीं है, ना मुझे पता है ना किसी को भी पता नहीं, क्योंकि इसका जो है कोई ऑफिशियल मतलब बयान जारी नहीं हुआ किसी फेसबुक पेज पे या मतलब ट्विटर पे या किसी चैनल पे, कुछ भी पता नहीं चला। ये मतलब इनके बीच जो भी बात हुई है ये इन तीनों को पता होगा और किसी को पता नहीं। मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि आप लोगों ने जो है इन तीनों के बारे में किसी के भी बात पर यकीन नहीं करना है। बाकी सारे यूट्यूब चैनल वाले जो है या फिर टीवी चैनल वाले हैं, सारे झूठ फैलाते हैं, इनको कुछ भी नहीं पता है, बस सिर्फ इमरान खान के खिलाफ प्रोपेगेंडा बनाते हैं। नाज़रीन, यहाँ पर एक और बात आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ कि आरिफ अलवी जो कि सदर है, इस वक्त सुप्रीम कमांडर है पाकिस्तान का, उसका तकरीबन 8 तारीख को रिटायरमेंट होने वाला है, मतलब वो रिटायर हो रहे हैं, उसका टाइम पूरा हो गया है। अब देखते हैं, मतलब उसके सिर्फ और सिर्फ 4 दिन रह गए हैं। अब देखते हैं क्या वो अपनी जिम्मेदारी से अलग हो जाएंगे या फिर वो आने वाले सदर तक मतलब अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे। ये बात अब आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल मैं आप लोगों के साथ एक छोटी सी बात शेयर करना चाहता हूं कि अगर एक पॉइंट है, नोट कर लीजिएगा, अगर सदर आरिफ अलवी जाना चाहते थे, मतलब वो सदारत का ओहदा छोड़ना चाहते थे, तो इस वक्त तकरीबन 4 दिन रहते हैं टोटल। तो इन 4 दिनों में वो बड़ों से मतलब अलविदाई मुलाकातें करते थे। मतलब अब आर्मी चीफ से या फिर चीफ ऑफ ISI से या फिर मतलब जजों से, बड़े बड़े जो ऑफिसर्स हैं, या वज़ीर आज़म से या वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दाखिला, मतलब इन लोगों से जो है वो मुलाकातें करते थे, अलविदाई मुलाकातें।
مطلب یہ تو تاثر آ جانا چاہیے تھا کہ مطلب صدر جانے والا ہے، اسی لیے وہ جو ہے الوداعی ملاقاتیں کر رہے ہیں، تو فی الحال ایسا کچھ نہیں ہوا۔ میرے اندازے کے مطابق صدر صاحب بالکل ڈٹا ہوا ہے، وہ کہتا ہے کہ آنے والے صدر تک یہ میری آئینی ذمہ داری ہے کہ میں اپنے فرائض سر انجام دوں آنے والے صدر تک۔ ناظرین، ایک اور بڑی خبر یہ بھی ہے کہ 16 تاریخ کو عمر عطا بندیال ریٹائر ہونے والے ہیں۔ اس کے بعد جو عمر عطا بندیال کی کرسی ہے وہ کرسی جسٹس فائز عیسیٰ جو ہے وہ سنبھالیں گے۔ اب یہاں پر میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ الیکشن کمیشن نے جو ہے تاریخ کا اعلان نہیں کیا ہے، الیکشن کا جو کہ جنرل الیکشن ہونے والا ہے پاکستان میں، اس کا ابھی تک اعلان نہیں کیا۔ اب کچھ ذرائعوں سے یہ بھی پتا چلا ہے کہ اب صدر صاحب جو ہے وہ اعلان کر سکتے ہیں۔ پاکستان کے صدر سپریم کمانڈر ڈاکٹر عارف الوی اعلان کر سکتے ہیں، یہ کچھ ذرائع کا بتانا ہے۔ یہاں پر میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ اب جو اس پر مطلب چیف الیکشن کمیشنر جو ہے وہ تو مطلب صدر صاحب کو خط لکھ چکے ہیں کہ آپ کا کوئی جواز نہیں ہے الیکشن کا ڈیٹ دینے کا، یہ ہماری آئینی ذمہ داری ہے۔ اور یہاں پر قانون میں لطیف کوسا صاحب اور بہت سارے مطلب قانون دان یہی کہتے ہیں، اعتزاز حسن صاحب بھی یہی کہتے ہیں کہ صدر مطلب اسمبلی 3 دن پہلے جو ہے تحلیل ہو چکی ہے اپنی مدت سے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ صدر صاحب اپنی طرف سے قانون کے مطابق اپنا ڈیڈ لائن دے سکتے ہیں، ڈیٹ دے سکتے ہیں الیکشن کے لیے، جنرل الیکشن کے لیے۔ یہاں پر میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اب اس الیکشن کے اوپر پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی اور بہت سارے وکیلوں کے جو ہے لاہور کونسل بار اور اسلام آباد کونسل بار مطلب لاہور ہائی کورٹ بار، انہوں نے جو ہے وہاں پر درخواستیں جمع کی ہے، پہلے سے ہی پٹیشن دائر کی ہے، درخواستیں دی ہے کہ آئین کے مطابق 3 مہینے میں الیکشن ہونا چاہیے۔ اب جو ہے مطلب عمر عطا بندیال کا جو ہے وہ ابھی ٹائم پورا ہونے والا ہے، تقریباً 16 تاریخ کو وہ جانے والا ہے، تو اس کے بعد جو ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب آ جائیں گے، کرسی پر بیٹھیں گے، تو ان کے لیے بہت بڑے چیلنجز بھی ہیں۔ ایک طرف عمران خان کے جو مطلب آپ سب کو پتا ہوگا کہ ان کے تقریباً 200 کیسز میں سے ضمانتیں بھی لگے ہوئے ہیں، مطلب کچھ کیسز میں ضمانت ہو چکی ہیں اور کچھ کیسز میں جو ہے ضمانت نہیں ہوئی ابھی تک، ان کے جو ہے درخواستیں اپیلیں دائر ہو چکی ہیں۔ تو ابھی مطلب یہ بہت بڑے فیصلے ہیں جو آنے والے وقت میں ہوں گے، دیکھتے ہیں کہ کس طرف حالات جائیں گے۔ ناظرین، ایک اور بڑی خبر یہ بھی ہے کہ فوج نے جو ہے نواز شریف کو وارننگ دی ہے۔ اب اس پر ہم لوگ یہاں پر تھوڑا ڈیٹیلز میں جائیں گے کہ آخر وارننگ کیوں دیا ہے، حالانکہ وہ تو بوٹ پالش کرتا ہے نا فوج کا، پھر یہاں پر وارننگ کیوں ملا ہے فوج نواز شریف صاحب کو؟ نواز شریف صاحب نے جو ہے تقریباً کچھ دن پہلے ایک جنرل باجوہ کے خلاف ایک بیان دیا تھا کہ مطلب انہوں نے مجھے نکالا اور میرے خلاف فیصلے کروائے، مطلب وہ یہی رونا دھونا تقریباً 5-6 سال سے اس کا شروع ہے ابھی تک، اور وہ لندن سے آ نہیں رہا، اس کی دوائی کمپلیٹ ہو نہیں رہی۔ جانی لوگوں، یہاں پر آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ فوج نے جو ہے مطلب کچھ مہینے پہلے ایک تقریب تھی، اس تقریب میں جو ہے چیف آف آرمی اسٹاف عاصم منیر نے جنرل باجوہ کو اپنے سائڈ پہ بٹھایا تھا، تو یہاں پر پی ٹی ایم کے سارے جو مطلب سیاستدان ہیں، جو ان کے رہنما ہیں، ان سب نے یہی کہا تھا کہ عمران خان کو ایک مطلب پیغام ملا ہے عاصم منیر کی جانب سے یا فوج کی جانب سے یا کمپنی کی جانب سے، مطلب یہ پیغام ملا ہے کہ آپ ایسی باتیں مطلب نہ کرو جنرل باجوہ کے خلاف، کیونکہ ہم ایک ہی ہے ابھی تک۔ مطلب اب یہاں پر میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ مطلب اگر وہ عمران خان کے لیے یہ پیغام دینا چاہتے تھے تو یہ پیغام جو ہے نواز شریف کے لیے بھی ہے، کیونکہ مطلب وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے فوج کا یا پھر مطلب جنرل باجوہ کا اینٹی نہ بن جائے، جنرل باجوہ کے خلاف جو ہے آپ لوگ پریس کانفرنسیں نہ کریں، ان کے خلاف باتیں نہ کریں، تو یہ اچھا ہوگا ہم دونوں کے لیے۔ اور نواز شریف صاحب بھی چپ ہو گئے اس کے بعد۔ اب فی الحال میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ کامران ٹیسوری صاحب نے بھی ان کے ساتھ ملاقات کیا تھا نواز شریف صاحب کے ساتھ، انہوں نے بھی یہ پیغام پہنچایا ہوگا کہ آپ فوج کے خلاف جو ہے باتیں نہ کرو، ان کے خلاف پریس کانفرنسیں نہ کرو، مطلب اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہ بن جاؤ، تو آپ کے لیے بہت اچھا ہوگا، بہتر ہوگا آپ کے مستقبل کے لیے۔ ناظرین، یہاں پر میں چلتا ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملوں گا اگر زندگی رہی۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔